ویڈیو کے آسان اور دلچسپ سوال کے لیے ویڈیو کو غور سے دیکھیں اور جلد از جلد اپنے صحیح جواب سے کمنٹس میں آگاہ کریں تاکہ آپ قرعہ اندازی میں شامل ہو سکیں۔ ڈیئر سبسکرائبرز، السلام علیکم۔ آئیے اچھے خواب دیکھتے ہیں، باغوں کے خواب، بہاروں کے خواب، سرسبز کھیتوں اور لہلہاتے کھلیانوں کے خواب، نہروں، جھرنوں، سبزہ زاروں اور چراگاہوں کے خواب، خالص اور صحت بخش غذا مناسب نرخ پر دستیاب ہو، آٹا، گوشت، سبزیوں اور پھلوں کی فراوانی ہو، محفوظ اور سود مند دریا ہوں، بڑے ڈیم ہوں، سستی اور وافر بجلی ہو، فیکٹریاں لگیں، صنعتی ترقی ہو، اعلیٰ معیار کی میڈ ان پاکستان مصنوعات تیار ہوں اور ہماری ایکسپورٹس میں انقلابی اضافہ ہو، ملک میں ڈالرز اور فارن کرنسی آئے، بے شمار نوکریاں پیدا ہوں اور غربت کا خاتمہ ہو۔ یہ سب خواب بآسانی حقیقت بن سکتے ہیں اگر ان خوابوں کے درمیان موجود صرف ایک خواب پورا ہو جائے، اور وہ خواب ہے کالا باغ ڈیم اور دیگر آبی منصوبے۔ اچھے خواب دیکھنا اور خوش گمانی کرنا کوئی بری بات نہیں۔ عمران خان کی جیل سے ہسپتال منتقلی لگتا ہے ایک ماسٹر اسٹروک ہے کہ جو کوئی نئے صوبوں کی مخالفت کر رہے ہیں وہ نئے صوبوں کی حمایت کر دیں، وگرنہ عمران خان یا پی ٹی آئی کی حمایت حاصل کر کے نئے صوبوں کی تشکیل کا عمل پایہ تکمیل پہنچا دیا جائے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ ہسپتال سے واپسی جیل کی ہوتی ہے یا بنی گالہ منتقلی، صوبے عمران خان کے تعاون سے بنے یا بغیر عمران خان کے۔ ہمارا خواب تو یہی ہے کہ نئے صوبے ضرور بنیں۔ یہ گھسا پٹا 4 صوبوں کا فرسودہ نظام، وسائل پر اجارہ داری، صوبائیت پھر قومیت اور اس کے نتیجے میں بڑائی، لڑائی، تکبر اور فساد، اس نظام کو بدلنا چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ نئے صوبے بنیں، پھر صوبوں کی حمایت سے کالا باغ ڈیم تعمیر ہو، ڈیم سے نہروں کے ذریعے دور دور تک پانی پہنچے، بنجر زمینیں سرسبز ہوں، کھیتی باڑی بڑھے، اجناس، پھلوں اور سبزیوں کی فراوانی ہو، کسان خوشحال ہوں، غلہ بانی بڑھے اور ہمیں خالص تازہ دودھ اور گوشت میسر آئے۔ سیلابی پانی کو کنٹرول کر کے جانی و مالی نقصان سے بچایا جائے، پانی ضائع ہونے کے بجائے محفوظ کیا جائے اور صحراؤں، ریگستانوں اور ویران علاقوں کو سیراب کیا جائے، ڈیم سے بڑے پیمانے پر سستی بجلی پیدا ہو، صنعتوں کو فراہم ہو، ہماری مصنوعات اور ایکسپورٹس بڑھیں، فورن ریونیو جنریٹ ہو اور قرضوں کا بوجھ کم ہو، اور اس پورے عمل کے نتیجے میں لاکھوں نوکریاں پیدا ہوں، غربت کم ہو اور پاکستان خوشحال ہو۔ سارے خوابوں کا ایک ہی حل کالا باغ ڈیم، چاہے نئے صوبے تشکیل دے کر بنے، چاہے عمران خان کو باہر لا کر۔ ہمارا آج کا سوال یہ ہے کہ آپ نے بتانا ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں لفظ ڈیم کتنی دفعہ استعمال ہوا ہے۔ صحیح جواب دینے والوں کے درمیان قرعہ اندازی کر کے جیتنے والے ایک سبسکرائبر کو 1 کلو کالا کلو سیب یا اس کے برابر رقم آن لائن ٹرانسفر کی جائے گی، لہٰذا دیر نہ کریں اور جلد از جلد اپنا جواب کمنٹ کریں۔ ہماری 16 اگست کی ویڈیو کی قرعہ اندازی کے ذریعے انعام کے حقدار سبسکرائبر کا سیریل نمبر 5 ہے۔